अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे अज़ीज़ों, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैर वाफ़ियत से होंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पिछली वाली क्लास में हमने नून क़ुतनी के बारे में पढ़ा। मुझे उम्मीद है आपने पिछली वाली क्लास को अच्छे से देखा होगा और समझा भी होगा। अगर अभी तक आप में से किसी ने उस क्लास को नहीं देखा है तो यहाँ पर जो आई का बटन शो हो रहा है इस पर आप क्लिक कीजिए और उस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देख लीजिए और सवाब की नीयत से वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है हमज़ा का बयान। आज की क्लास में हम हमज़ा के बारे में जानने वाले हैं, क्योंकि अक्सर लोग मुझसे सवाल करते हैं कि कुरान में कौन सा हमज़ा हमज़ा असली है, कौन सा हमज़ा हमज़ा ज़ायदा है, कौन सा हमज़ा हमज़ा वसली है और कौन सा हमज़ा हमज़ा क़तई है, ये हमें बता दीजिए। तो आज हम इंशाअल्लाह हमज़ा के बारे में जानेंगे और इस क्लास में इंशाअल्लाह हमज़ा की पूरी डिटेल आपके सामने होगी। आपने क्या करना है, एक कलम और एक कॉपी जो है अपने सामने रखनी है और हर एक पॉइंट को आपने नोट करना है, समझना है और इंशाअल्लाह ये टॉपिक आपके लिए आसान हो जाएगा। तो सबसे पहले आप अपनी कॉपी पर इस टॉपिक की हेडिंग को नोट कर लीजिए। हमारा आज का टॉपिक है हमज़ा का बयान। सबसे पहले याद रखें कि हमज़ा जो है ये एक हरफ है। जिस तरीके से बाकी हरूफ हैं, हरूफ तहज्जी, उसी तरीके से हमज़ा जो है ये भी एक हरफ है। फॉर एग्जाम्पल अलिफ से लेकर या तक जो हमारे हरूफ तहज्जी हैं ये सारे हमारे हरूफ हैं और इन्हीं हरूफ तहज्जी में से एक हरफ हमारा क्या है, हमज़ा है। अच्छा, अब ये जो हमज़ा है ना इसकी मुख्तलिफ शक्लें हैं, यानी मुख्तलिफ सूरतें हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल मैं आपको ये ऐसे समझाऊँ, अगर हम यहाँ पर आइन लिखेंगे, क्या लिखेंगे, आइन लिखेंगे। आइन हम कैसे लिखते हैं, पहले हम एक छोटा सा सर बनाते हैं और उसके बाद इसका एक बड़ा सा पेट बनाते हैं। लेकिन अगर हम इस आइन के इस पेट को काट दें तो इसने कौन सी शक्ल इख्तियार कर ली, हमज़ा की शक्ल इख्तियार कर ली। तो ये हमज़ा भी आपको कुरान के अंदर मिल जाता है। इसी तरीके से एक और हमज़ा आपको कुरान में मिलता है, यानी एक अलिफ होता है और उस अलिफ के ऊपर ज़बर होती है, ये आपका हमज़ा है। एक अलिफ होता है उसके नीचे ज़ेर होती है, ये भी आपका हमज़ा है। एक अलिफ होता है उसके ऊपर पेश होता है, ये भी आपका हमज़ा है। एक अलिफ होता है उसके ऊपर अलामत सुकून होती है, ये भी आपका हमज़ा है। एक अलिफ ऐसे होता है उसके ऊपर ये छोटा वाला हमज़ा ऐसे बना हुआ होता है, ऊपर ज़बर होता है, ये भी आपका हमज़ा है। एक अलिफ ऐसे होता है उसके नीचे ये छोटा वाला हमज़ा ऐसे बना हुआ होता है, नीचे ज़ेर होती है, ये भी आपका हमज़ा है। एक अलिफ ऐसे होता है उसके ऊपर ये छोटा वाला हमज़ा बना हुआ होता है, ऊपर पेश होता है, ये भी आपका हमज़ा है। एक अलिफ ऐसे होता है ऊपर ये छोटा वाला हमज़ा बना हुआ होता है, ऊपर अलामत सुकून होती है, ये भी आपका हमज़ा है। तो कुरान के अंदर आपने हमज़ा की मुख्तलिफ़ शक्लें देखी हैं और ख़ासकर ये जो शक्लें हैं ना ये आपको आसानी से समझ में आती हैं। लेकिन कुरान के अंदर हमज़ा की दो शक्लें और इस्तेमाल हुई हैं और वो शक्लें कौन सी हैं, वाव और या, यानी वाव के ऊपर हमज़ा और या के ऊपर हमज़ा। अमूमन ये जो वाव और या के ऊपर ये जो हमज़ा आप देखते हैं ना ये अमूमन किसी लफ्ज़ के दरमियान में आता है, ठीक। बाकी रही बात ये जो शक्लें हैं ना ये आपको कहीं शुरू में भी दिखेगा, कहीं दरमियान में भी दिखेगा और कहीं आखिर में भी दिखेगा। लेकिन ख़ासकर इसकी अगर बात करें, ये जो वाव और या है ना ये इस हमज़ा की कुर्सियाँ हैं। क्या है, कुर्सियाँ हैं, यानी एक सपोर्ट के लिए है। असल जो हम तलफ़ुज़ करते हैं वो इस हमज़ा का करते हैं। जैसे युमिनून, असल में क्या है, अगर हम देखें युमिनून है, या वाव पेश यू है, लेकिन असल में तलफ़ुज़ होता है इस ऊपर वाले हमज़ा का, या हमज़ा पेश यू, युमिनून, और झटका देकर भी इसको पढ़ा जाता है। जैसे आप सूरह फील के अंदर पढ़ते हैं ना, माकूल फजअलहुम कअस्फिम माकूलिन, ऐसे है ना, तो वहाँ पर आप क्या करते हैं, ऐसे माकूल। तो वहाँ पर ये जो हमज़ा के ऊपर, ये जो हमज़ा के ऊपर ये जो आप हमज़ा देख रहे हैं ना, यानी अलिफ के ऊपर हमज़ा देख रहे हैं, असल में ये अलिफ जो है ये क्या है, कुर्सी है। वाव क्या है, ये हमज़ा की कुर्सी है। या क्या है, ये हमज़ा की कुर्सी है। तो ये मुख्तलिफ शक्लें जो है आपने कुरान के अंदर देखी होंगी। ठीक है जी, यहाँ तक आपको क्लियर हो गया, सारा आपने नोट कर लिया। अच्छा, एक और बात आप जहन में रख लीजिए, आपने नूरानी कायदे के अंदर एक आम और मशहूर कायदा पढ़ा होगा और आपको याद होगा, वो ये है कि जो अलिफ खाली ना हो वो हमज़ा कहलाता है। इसका क्या मतलब है, ये आपने पढ़ा है ना, यानी जो अलिफ खाली ना हो। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर मैंने एक अलिफ लिखा, अगर मैं इस अलिफ के ऊपर हरकत सलासा में से कोई हरकत लगा दूं, जैसे ज़ेर लगा दी, ज़बर लगा दिया, पेश लगा दिया, तो क्या अब मैं इसको अलिफ कह सकता हूं? नहीं कह सकता। क्यों? क्योंकि ये अलिफ खाली नहीं है।
हमने पढ़ा है कि जो अलिफ खाली ना हो वो हमज़ा कहलाता है। तो ये अलिफ जो है ये हरकात सलासा के साथ है, तो हम इसको अलिफ नहीं कह सकते, हम इसको क्या कहेंगे, हमज़ा कहेंगे। लेकिन अगर मैं क्या करूं, अगर मैं इन हरकात सलासा को इस अलिफ से मिटा दूं, हटा दूं, तो क्या इसको हम हमज़ा कह सकते हैं? नहीं कह सकते। अब इसको हम अलिफ कह सकते हैं। और इसकी मिसाल क्या है, जैसे हम पढ़ते हैं ना क़ाला, कुरान में क़ाला कितनी जगह आया है, क़ाला, या कुरान में काना भी आया है, काना। तो क़ाला और काना में आप ये जो दरमियान वाला ये जो डंडी देख रहे हैं ना, ये आपका हमज़ा नहीं है, ये आपका अलिफ है, क्योंकि ये माक़बल के साथ मिलाया जाता है। क़ाफ अलिफ ज़बर क़ा, तो इस अलिफ को पीछे मिलाया जाता है। अगर हम इस अलिफ के ऊपर यहाँ पर ज़बर लगा दें तो ये क्या बनेगा, ये बनेगा क़ाला, क़ाला। तो अब इस हमज़ा को पढ़ा गया, तो अब इसको हम अलिफ हरगिज़ नहीं कह सकते, क्योंकि जो अलिफ खाली ना हो वो हमज़ा कहलाता है। तो यहाँ पर जब मैंने ज़बर लगा दी तो ये हमज़ा बन गया, लेकिन जब मैं इस ज़बर को हटा दूंगा तो अब ये यहाँ पर बीच वाला जो ये डंडा आपको नज़र आ रहा है, ये क्या है, ये अलिफ है। बात यहाँ तक क्लियर होगी। तो ये सारी चीज़ें आपने पहले समझ लेनी है, और ये जो हमज़ा की जो शक्लें हैं ये आपको याद होनी चाहिए। कुरान में ये सारी शक्लें आपको मिल जाती हैं, या कोई भी अरबी कुतुब आप उठाकर देख लें, या अरबी तहरीर आप उठाकर देखें, वहाँ पर आपको यही हमज़ा इंशाअल्लाह मिल जाएंगे। इसके अलावा अगर कहीं पर होंगे वो उनका डिज़ाइन में थोड़ी सी चेंज होंगी, ठीक है जी, बाकी जोड़ जाड़ के जो है वो सारी यही है। तो उम्मीद करता हूँ ये आपने नोट कर लिए होंगे। अब हम इंशाअल्लाह फर्दर आगे चलते हैं। हमारा टॉपिक है हमज़ा का बयान, हमने हमज़ा के बारे में जानना है। तो याद रखिए, बुनियादी तौर पर हमज़ा की दो किस्में हैं। कितनी है? दो किस्में हैं। बुनियादी तौर पर कह रहा हूँ, ध्यान रखिएगा। बुनियादी तौर पर हमज़ा की कितनी किस्में हैं? दो किस्में हैं। कौन कौन सी? सबसे पहली किस्म जिसे कहा जाता है हमज़ा असली, ठीक, और दूसरी किस्म है जिसे कहा जाता है हमज़ा ज़ाइदा। फिर हमज़ा ज़ाइदा में भी कुछ अक़साम है, वो हम इंशाअल्लाह आगे देखेंगे। तो सबसे पहले आप याद रखें कि बुनियादी तौर पर हमज़ा की कितनी किस्में हैं, कितनी अक़साम है? दो अक़साम है। कौन कौन सी? हमज़ा असली और हमज़ा ज़ाइदा। फिर इनके चार अहकाम हैं, और वो चारों अहकाम मैंने आपको पिछली सीरीज़ में पढ़ाए हैं। अगर आपने उन वीडियोस को नहीं देखा है तो इंशाल्लाह उन वीडियोस का लिंक जो होगा वो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उनको इंशाल्लाह आप देख लीजिएगा। तो आपने क्या याद रखा कि बुनियादी तौर पर हमज़ा की दो किस्में हैं, हमज़ा असली और हमज़ा ज़ाइदा, और फिर इनके चार अहकाम हैं। और वो चार अहकाम कौन से हैं? ध्यान रखिए। सबसे पहला तहक़ीक़, तस्हील, इनको नोट कर लीजिए, इब्दाल और हज़फ। ये चार इसके अहकाम हैं, लेकिन हमने इनको पढ़ना नहीं है। अगर हम इनको पढ़ने लगे ना तो हमारा वीडियो जो है ना 1 घंटे के बजाय जो है 2 घंटे का हो जाएगा, अगर मैं इसको डिटेल से पढ़ाने लगा और मिसालों के साथ, क्योंकि मैं कुरान से मिसालें आपको देता हूँ ताकि आपकी समझ में बात आ जाए। तो अगर हम एक एक को यहाँ पर एलॉबरेट करने लगे तो वीडियो बड़ा लंबा चलेगा, क्योंकि ऑलरेडी मैंने तहक़ीक़, तस्हील, इब्दाल और हज़फ के बारे में डिटेल से टॉपिक्स बना के रखे हैं। इंशाल्लाह उनको आपने देख लेना है, या आप सिंपली यूट्यूब पर सर्च करें तस्हील या तहक़ीक़ बाय क़ारी आकिब, तो इंशाल्लाह आपके सामने टॉपिक्स आ जाएंगे। बात क्लियर होगी। तो ये क्यों मैंने आपको लिखा ये अहकाम, क्योंकि हमज़ा के साथ ही इनका ताल्लुक़ है। ये अहकाम है हमज़ा के, हाँ याद रखिएगा, तहक़ीक़, तस्हील, इब्दाल, हज़फ, ये हमज़ा के अहकाम है। इसी वजह से मैंने यहाँ पर इनको लिखा, इनका जिक्र किया। बहरहाल इनको हमने पढ़ना नहीं है, हमारा फोकस अभी हमज़ा की तरफ है। तो ये आपने नोट कर लिया। चलिए, ये आपकी नॉलेज के लिए था, इसको इंशाल्लाह फर्दर वीडियोस में आप देख सकते हैं। ठीक है जी। अच्छा, अब आपने क्या जाना कि बुनियादी तौर पर हमज़ा की कितनी अक़साम है? 2 अक़साम है, हमज़ा असली और हमज़ा ज़ाइदा। सबसे पहले हम हमज़ा असली को समझते हैं। देखिए, हमज़ा असली जो है ना, देखिए हमज़ा आपको पता है हमज़ा किसे कहते हैं, अभी जो हमने शक्लें देखी वो आपके हमज़ा है। असली आप समझ लो, असली किसे कहा जाता है? असली हम कहते हैं जो एक्चुअल हो, जो किसी चीज़ का हिस्सा हो, जो किसी चीज़ का पार्ट हो। बात क्लियर होगी। यानी असली आप ऐसे समझ सकते हैं, ये मेरे पास एक स्मार्ट बोर्ड है, इस स्मार्ट बोर्ड पर मुझे लिखना है, और लिखने के लिए मुझे एक आला दिया गया है इस बोर्ड की तरफ से, कंपनी की तरफ से। बात क्लियर होगी। अगर मैं इस बोर्ड पर हाथ से ऐसे लकीरें लगाऊं या कुछ भी लिखूं, क्या मैं लिख सकता हूं ना? कोई गुनाह तो नहीं है ना मुझ पे? लिख सकता हूं। क्यों? क्योंकि मैं हाथ से भी आई एम एबल टू राइट, तो मैं यहाँ पर जो है हाथ से भी लिख सकता हूँ, तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। लेकिन बोर्ड, जिन्होंने बोर्ड बनाया है ना, उन्होंने मुझे एक स्टाइलस दिया है। उन्होंने मुझे क्या दिया है? एक स्टाइलस मुझे दिया, यानी एक पेन मुझे इसके साथ फराहम किया है। तो असल जो है ना वो क्या है? वो ये पेन है। मैं हाथ से भी लिख सकता हूँ, जैसे मैं यहाँ पर लिखूँगा आकिब,
تو میں تو اچھے سے لکھ سکتا ہوں, ہاتھ سے بھی لکھ سکتا ہوں, لیکن اس کی ضرورت کیا ہے؟ کیونکہ یہ مجھے کس نے دیا ہے؟ یہ مجھے جنہوں نے یہ بورڈ بنایا ہے, اسمارٹ بورڈ, انہوں نے اس کے ساتھ جو ہے ایک سٹائلس پین بنایا ہے تاکہ آپ اس سے کیا کر سکتے ہیں؟ لکھ سکتے ہیں. تو اصل کیا ہے؟ اصل یہ ہے, اصل ہاتھ نہیں ہے. اس کے لکھنے کی چیز جو ہے وہ یہ ہے, یعنی لکھنے کا آلہ یہ ہے. تو بات کو سمجھنا. اسی طریقے سے اصلی کسے کہا جاتا ہے؟ جو ایکچول ہو. کیا ہو؟ جو حمزہ جو ہو وہ جو ایکچول حمزہ ہو. اب آپ نے یہ چیز سمجھ لینی ہے. حمزہ اصلی کی ڈیفینیشن کو پہلے سمجھ لیجئے, اس کے بعد حمزہ زائدہ کو سمجھ لیجئے گا. تو یہاں پر آپ ایسے اس کو لکھ لیجئے, حمزہ اصلی. اصلی کو سمجھ لیا, اصلی کسے کہا جاتا ہے. اب انشاءاللہ بات سمجھنی آسان ہو جائے گی. حمزہ اصلی کو سمپل اور نٹشل الفاظ میں یاد رکھیں کہ حمزہ اصلی وہ حمزہ ہے جو مادے کا حصہ ہو. حمزہ اصلی وہ حمزہ ہے جو مادے کا حصہ ہو. مادہ سمجھتے ہیں نا, مادہ ہم کہتے ہیں روٹ ورڈ کو. اور یہ روٹ ورڈ آپ کو تبھی سمجھ میں آئے گا جب آپ عربی گرامر کو پڑھیں گے. اور پریشان نہ ہو, عربی گرامر کی سیریز بھی میں نے اپلوڈ کر رکھی ہے. اگر آپ انشاءاللہ شروع سے ان ویڈیوز کو دیکھیں گے نا تو آپ کو قرآن کے اندر جو بھی لفظ ہے نا اس کا روٹ ورڈ آپ کو پہچاننا ایسے آ جائے گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے نا, اللہ کی مدد سے. ٹھیک ہے نا, میری تو صرف محنت ہے, باقی جو ہے نا سمجھ میں لانا جو ہے وہ اللہ کا کام ہے. انشاءاللہ آپ دعا کریں گے تو انشاءاللہ اللہ ضرور مدد کریں گے. تو حمزہ اصلی کے بارے میں کیا یاد رکھا کہ یہ وہ حمزہ ہے جو مادے یعنی روٹ ورڈ کا حصہ ہو, یا یوں لکھ سکتے ہیں یا فعلہ کے وزن پر آئے. ہاں یہ بھی آپ ایڈ کر لیجئے, یا فعلہ کے وزن پر آئے. فعلہ کے وزن پر آنے سے کیا مراد ہے؟ جن لوگوں نے میرے پاس عربی گرامر پڑھی ہے, یعنی جنہوں نے یوٹیوب پر میری عربی گرامر کی سیریز دیکھی ہے نا, تو یہ فعلہ کا وزن ان کو سمجھ میں آ گیا ہوگا. اور جنہوں نے نہیں دیکھی ہے وہ صرف وہ حمزہ ہے جو مادے کا حصہ ہو, وہ اس پر تھوڑا سا اکتفا کر لیں. لیکن عربی گرامر جو ہے نا جاننا ضروری ہے اگر آپ نے قرآن کو سمجھنا ہے. ہاں یہ بڑا ضروری ہے, یہ اہم رول ادا کرتا ہے. عربی گرامر جو ہے یہ ایک اہم رول ادا کرتا ہے. قرآن کو سمجھنا یا قرآن کو پڑھنا, یہ ساری چیزیں جو ہے نا میٹر ہوتی ہیں. اچھا, حمزہ اصلی وہ حمزہ ہے جو مادے کا حصہ ہو, روٹ ورڈ کا حصہ ہو, یا فعلہ کے وزن پر آئے, وہ آپ کا حمزہ اصلی کہلائے گا. اس کا کیا مطلب ہے میں آپ کو آسان طریقے سے سمجھا لوں. دیکھیے, کوئی لفظ لکھا ہے قرآن کے اندر, اور اس قرآن کے اندر اس لفظ کے اندر ایک مادہ ہوتا ہے, ایک روٹ ورڈ ہوتا ہے. بات کر ہوگی نا, روٹ ورڈ سمجھتے ہیں نا, ایک مادہ ہوتا ہے, اور یہ مادہ آپ کا 6 حرفی ہوتا ہے. عام طور پر آپ کا 3 حرفی مادہ ہوتا ہے, یعنی 3 لیٹرز ہوتے ہیں روٹ ورڈ کے. کوئی بھی اگر آپ کا ایک لفظ ہے وہ اس کے اندر 8 حروف ہے, 8 حروف کا کوئی لفظ ہے, یا 6 حروف کا کوئی لفظ ہے, ان 6 حروف میں سے 3 جو حرف ہوں گے نا, 3 حرف وہ کیا ہوں گے؟ وہ آپ کے مادے کے ہوں گے, باقی آپ کے زائد ہوں گے. معنی کے لیے, لفظ کے لیے, تلفظ کے لیے وہ آپ کے زائد ہوں گے. بات کر ہوگی, بات کو سمجھنا. تو حمزہ اصلی وہ ہوتا ہے جو کیا ہو؟ جو روٹ ورڈ کا حصہ ہو. فار ایگزامپل میں یہاں پر لکھوں گا اکلا. اکلا, اکلا جو ہے نا یہ فعلہ کے وزن پر ہے, یعنی یہاں پر فا کلمے کی جگہ پر حمزہ آ رہا ہے, تو یہ حمزہ آپ کا روٹ ورڈ کا حصہ ہے. بات سمجھ آ رہی ہے نا. اسی طریقے سے آپ دیکھیں گے امرا. امرا حکم دینے کے معنی میں آتا ہے, حکم دینا. امرا, تو یہاں پر شروع میں حمزہ آ گیا تو یہ آپ کا کیا ہے؟ یہ آپ کا حمزہ اصلی ہے. اسی طریقے سے اخذا. اخذا کا معنی ہوتا ہے لینا, یہ بھی ہے. اسی طریقے سے سألا. اب سألا میں دیکھیے, سألا میں کیا ہوا؟ سألا میں یہ جو حمزہ ہے نا یہ کہاں آیا؟ یہ درمیان میں آیا, یعنی یہ عین کلمے کی جگہ پر آ گیا. یہاں پر دیکھیے حمزہ کہاں آ رہا ہے؟ شروع میں آ رہا ہے, شروع میں آ رہا ہے, یعنی فا کلمے کی جگہ پر آ رہا ہے. اور یہاں پر سألا میں بیچ میں آ رہا ہے, یعنی عین کلمے کی جگہ پر آ رہا ہے, تو یہ بھی آپ کا حمزہ اصلی ہے. اسی طریقے سے ایک اور ہے قرأ. قرأ. اب قرأ میں حمزہ کہاں آ رہا ہے؟ آخر میں آ رہا ہے, یعنی لام کلمے کی جگہ پر آ رہا ہے, تو یہ آپ کا حمزہ اصلی ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے نا. تو یہ آپ کو انشاءاللہ تبھی سمجھ میں آ جائے گا جب آپ نے عربی گرامر کو تھوڑا سا پڑھا ہوگا بیسک سے.
بیسک اگر آپ نے پڑھا ہے روٹس کے بارے میں, روٹ ورڈز کے بارے میں, مادے کے بارے میں, تو انشاءاللہ بات آپ کو سمجھ میں آ جائے گی. روٹ ورڈ جب آپ کو سمجھ میں آ جائے گا تو انشاءاللہ آپ آسانی سے پہچانیں گے کہ اس حرف کے اندر حمزہ اصلی ہے یا زائدہ ہے. بات سمجھ میں آ گئی, کیونکہ بنیادی طور پر دو ہی قسمیں ہیں, یا تو اصلی ہے یا تو زائدہ ہے. پھر زائدہ کے اندر کون سی اقسام ہے, وصلی اور عارضی اور قطعی, وہ ہم انشاءاللہ ابھی دیکھیں گے. بہرحال تو یہ ساری چیزیں آپ نے سمجھ لی. چلیں میں اس کو مٹا دیتا ہوں. میں یہاں پر آپ کو ایک اور مثال دینے لگا ہوں. ٹھیک ہے جی, تو یہاں پر میں نے کیا لکھا تھا, یا فعلا, فعلا کے وزن پر آئے. فار ایگزامپل ایک لفظ میں یہاں پر لکھتا ہوں مسئولن, مسئولن. دیکھیں مسئولن میں حمزہ آیا ہے نا, بیچ میں حمزہ آیا ہے, لیکن اب مجھے پتا کرنا ہے کہ یہ جو حمزہ ہے نا, کیا یہ حمزہ اصلی ہے یا حمزہ زائدہ ہے. یا آپ کو حمزہ اصلی کیسے پتا چلے گا؟ اگر آپ کو حمزہ اصلی کی ڈیفینیشن معلوم ہوگی. کیا وہ حمزہ جو مادے کا حصہ ہو یا فعلا کے وزن پر ہو. اب آپ نے سب سے پہلے دیکھنا ہے کہ یہاں پر مسئول جو ہے نا, اس کا روٹ ورڈ کیا ہے, اس کا مادہ کیا ہے. تو میں آپ کو بتا دوں گا, اس کا جو مادہ ہے وہ ہے سین, حمزہ اور لام. اس کا روٹ ورڈ سین, حمزہ, لام ہے. کیا مادے, کیا روٹ ورڈ میں حمزہ کا ذکر ہے؟ ہاں ہے نا, بیچ میں ہے. تو یہاں پر یہ جو حمزہ ہے نا, اس کو ہم کہیں گے یہ حمزہ اصلی ہے. یا میں آپ کو مشہور اگزامپل دے سکتا ہوں. قرآن ہم پڑھتے ہیں الذین یؤمنون, یؤمنون. قرآن میں دیکھیے آپ نے یؤمنون کا لفظ آپ نے دیکھا ہے. یؤمنون کیسے لکھا ہے؟ یا واو میم نون واو نون. حالانکہ یہ واو نہیں ہے بلکہ حمزہ ہے. لیکن اب مجھے پتا کرنا ہے کہ یہ جو یؤمنون کا لفظ ہے, اتنا بڑا لفظ ہے, اس میں آپ نے 6 حرفی مادہ نکالنا ہے, یعنی 3 لیٹرز آف روٹ ورڈ, یعنی روٹ ورڈ آپ نے نکالنا ہے. اس کا جو روٹ ورڈ ہے وہ ہے حمزہ میم نون. یہ اس کا روٹ ورڈ ہے. کیا روٹ ورڈ میں حمزہ ہے؟ کہاں ہے؟ شروع میں ہے. تو یہ جو یہاں پر آپ حمزہ دیکھ رہے ہیں نا, یہ روٹ ورڈ کا حصہ ہے. تو اس حمزہ کو ہم کہیں گے یؤمنون میں جو حمزہ ہے یہ حمزہ اصلی ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے نا؟ یؤمنون میں جو اب کیا ہے حمزہ ہے یہ اصلی ہے. تو یہ بات آپ کو سمجھ میں آ جائے گی. چلیں اچھا ایک اور میں آپ کو ایگزامپل دینے لگا ہوں اور قرآن کے ساتھ بھی مثال دوں گا انشاءاللہ. جیسے میں یہاں پر لکھوں گا, دھیان رکھیے, میں لکھوں گا یسألونک, یسألونک. دیکھیے یا سین حمزہ لام واو نون کاف, کتنے حروف ہیں؟ یا 1 سین 2 حمزہ 3 لام 4 واو 5 نون 6 کاف 7, یعنی 7 حروف کا یہ ایک لفظ بنا ہے. اب ان 7 حروف میں سے ہمارا جو روٹ ورڈ ہوگا نا وہ 3 حروف پر مشتمل ہوگا. کتنے؟ یعنی وہ 6 حرفی ہوگا. تو ہم نے اب پتا کرنا ہے کہ یسألونک میں یہ جو حمزہ ہے نا, کیا یہ حمزہ روٹ ورڈ کا حصہ ہے؟ اگر یہ روٹ ورڈ کا حصہ ہوگا تو یہ جو حمزہ ہے یہ آپ کا حمزہ اصلی ہوگا. اگر روٹ ورڈ کا حصہ نہیں ہوگا تو یہ آپ کا حمزہ اصلی نہیں بلکہ زائد ہوگا, کیونکہ ہمارے پاس 2 ہی آپشن ہے, یا تو اصلی یا تو زائد ہے. لیکن ہم نے کیا کرنا ہے, ہم نے سب سے پہلے اس کا روٹ ورڈ نکالنا ہے. اس کا روٹ ورڈ کیا ہے؟ وہ ہے سین حمزہ لام. یہ اس کا روٹ ورڈ ہے. کیا روٹ ورڈ کے اندر حمزہ آیا نا, تو یہ جو حمزہ یہاں پر ہے نا یہ آپ کا حمزہ اصلی ہے. کیوں؟ کیونکہ روٹ ورڈ کا حصہ ہے. تو یسألو کا معنی ہوتا ہے وہ سوال کرتا ہے یا کرے گا, لیکن یہاں پر ہے یسألون, یہ جمع کا صیغہ ہے, یعنی وہ سوال کرتے ہیں یا کریں گے. یسألون کا, پھر آگے کاف کی ضمیر ہے, کاف ضمیر, کا مطلب ہوتا ہے تم سے. تو اس کا مطلب ہے یسألونک کہ آپ سے وہ آپ سے سوال کرتے ہیں. اور سورہ انفال جب آپ کھولتے ہیں نا, سورہ انفال آپ کا سورہ نمبر 8 ہے اور آیت نمبر 1, پہلی آیت میں آپ کو آتا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یسألونک عن الانفال قل الانفال للہ والرسول فاتقوا اللہ واصلحوا ذات بینکم واطیعوا اللہ ورسولہ ان کنتم مؤمنین. اچھا اس آیت میں آپ نے یسألونک میں دیکھا, وہاں پر آپ کا حمزہ اصلی ہے. آخر میں آتا ہے ان کنتم مؤمنین. مؤمنین جو ہے نا ایسے, مؤمنین جو ہے نا, اس کا روٹ ورڈ کیا ہے؟ اس کا روٹ ورڈ ہے حمزہ میم اور نون. تو اس کے روٹ میں بھی حمزہ آ رہا ہے. تو یہ جو مؤمنین میں جو حمزہ ہے نا یہ بھی آپ کا حمزہ اصلی ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے نا؟ میں آپ کو مثال دکھا دوں گا انشاءاللہ بات کلیئر ہو جائے گی. اس کو سمجھ لینا, یہ بڑا ہی امپورٹنٹ ٹاپک ہے, کیونکہ اکثر لوگ حمزہ کے اندر جو ہے نا غلطیاں کرتے ہیں, اور میں نہیں چاہتا کہ آپ غلطی کریں. آپ اچھے سے اس کو سمجھ. دیکھیے یسألونک, اس کا روٹ ورڈ ہے, اس کا مادہ ہے
سین حمزہ لام. تو اب یہاں پر حمزہ آ گیا تو یسألون میں کیا ہے؟ حمزہ آپ کا حمزہ اصلی ہے. مؤمنین جو ہے نا اس کا روٹ ورڈ ہے حمزہ میم اور نون. تو یہاں پر اس کا جو حمزہ یہ ہے شروع میں آیا ہے یہ آپ کا کیا ہے؟ حمزہ اصلی ہے. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. تو اب آپ نے کیا دیکھا کہ يسألونك جو ہے اس میں کیا آ رہا ہے؟ اس میں یہ جو حمزہ آ رہا ہے یہ آپ کا حمزہ اصلی ہے. تو سمپل یاد رکھنا ہے کہ حمزہ اصلی وہ ہوتا ہے جو روٹ ورڈ کا حصہ ہو یا فاعلہ کے وزن پر آئے. بات کلیئر ہوگی؟ چلیں ایک اور مثال میں انشاءاللہ آپ کو دے دوں گا، بات انشاءاللہ کلیئر ہو جائے گی. چلیں اس کو مٹا دوں، کلیئر. ساتھ ساتھ اس کو انشاءاللہ لکھ لیجئے گا، بات انشاءاللہ کلیئر ہو جائے گی کیونکہ بڑا ہی امپورٹنٹ ٹاپک ہے. میں اس لیے آپ کو زیادہ مثالیں دیتا ہوں تاکہ آپ بآسانی سمجھ لیں. اچھا، قرآن میں فرشتوں کے لیے ایک لفظ آیا ہے وَمَلَائِکَہ، آیا نا ملائکتن، تو ہم لکھتے ہیں ایسے ملائکتن. ملائکتن فرشتوں کو کہتے ہیں. اب ملائکتن میں یہ جو حمزہ آیا ہے نا یہ ہمیں معلوم کرنا ہے کیا یہ حمزہ اصلی ہے یا زائدہ ہے. کیسے پتہ چلے گا؟ جب ہمیں اس ملائکتن کا روٹ ورڈ معلوم ہوگا. اور وہ روٹ ورڈ آپ کو کون بتائے گا؟ عربی گرامر. جب آپ عربی گرامر کو سیکھنے لگیں گے نا تو روٹ ورڈ انشاءاللہ خود بخود آپ کو سمجھ میں آ جائیں گے اور خود بخود نکالنے آ جائیں گے. کچھ باب ابواب آپ نے یاد کرنے ہوں گے تو سارے کے سارے روٹ ورڈ آپ آرام سے جو ہے نکال سکیں گے انشاءاللہ. میں نے ڈیٹیل سے جو ہے نا یہ ابواب کا ٹاپک آپ کو عربی گرامر کے اندر پڑھایا ہے. پریشان نہ ہو، ہر ایک چیز انشاءاللہ ملے گی. اور ساتھ ہی ساتھ ہماری زوم پر کلاسز بھی جو ہے نا لائیو ہونے والی ہے 20 اگست سے انشاءاللہ. کچھ ہی دن رہ گئے ہیں. جن لوگوں نے فارم نہیں بھرا ہے وہ جلدی سے فارم بھریں یا ہماری ٹیلی گرام چینل کو جوائن کریں، قاری عاقب کے نام سے ہے. جلدی سے فارم بھریں یا یوٹیوب کے کمیونٹی ٹیب میں آپ کو فارم مل جائے گا. فارم سبمٹ کریں، فی پے کریں اور انشاءاللہ آپ کو لائیو کلاس زوم پر دی جائے گی جس میں آپ کو عربی گرامر اور انشاءاللہ فردر جو تجوید کے جو ایڈوانس لیول کے جو کورسز ہوں گے وہ انشاءاللہ آپ کو اس پر کرائے جائیں گے لائیو زوم کلاس پر انشاءاللہ. ٹھیک ہے نا، بھولیے گا نہیں. بہرحال تو حمزہ اصلی کلیئر ہو گیا. چلے اس کو ہم ٹک لگا دیتے ہیں، یہ ہم نے پڑھا. اب ہے حمزہ زائدہ. پہلے حمزہ زائدہ کو سمجھیں گے پھر حمزہ زائدہ کی جو اقسام ہیں ان کو سمجھیں گے. دیکھیے حمزہ زائدہ، حمزہ آپ کو پتہ ہے کسے کہا جاتا ہے؟ ابھی ہم نے شکلیں دیکھی نا. زائدہ کو سمجھا دیتا ہوں. دیکھیے زائدہ آپ کیسے سمجھیں گے؟ دیکھیے آسان سے یاد رکھیں. میں نے کسی دوست کو دعوت پہ بلایا. میں نے کہا کہ بھائی آپ لوگ جو ہے نا گھر میں سے 2 بندے آ جانا، میں آپ کو دعوت کر رہا ہوں، کھانے پہ بلا رہا ہوں، 2 بندے آ جانا. کتنے کہا؟ 2 بندے آ جانا. لیکن وہ بھائی صاحب اللہ کا بندہ 5 بندے لے کر آ رہا ہے اپنے ساتھ. کتنے بندے؟ میں نے کتنا بولا ہے؟ میں نے 2 بندے بولا ہے بھائی 2 بندے لے کر آنا. یعنی بھائی میں نے انتظام اتنا ہی کیا ہے 2 بندے لے کر آنا، لیکن وہ 5 بندے لے کر آ گیا. اب میں اپنے دوسرے دوست سے کہہ رہا ہوں بھائی میں نے تو اسے 2 بندے لانے کے کہا تھا لیکن یہ تو 2 سے زائد ہے، یہ 2 سے زائد ہے. تو اس زائد سے آپ کو کیا سمجھ میں آ گیا؟ یعنی یہ 2 سے علاوہ ہے. یعنی 2 بندوں کو آنا تھا لیکن 3 ایکسٹرا آ گئے، یہ تو 5 آ گئے. تو زائد جب میں نے کہا نا زائد کا لفظ استعمال کیا، زائد سے مراد ہے کہ یہ ایکسٹرا بندے آ گئے. تو حمزہ زائد سے کیا مراد ہوگا؟ یہ حمزہ جو ہوگا نا یہ ایکسٹرا ہوگا. اور یاد رکھیے گا یہ حمزہ زائدہ جو ہے نا یہ حمزہ اصلی کے برعکس ہوگا. کیسے؟ اس کی ڈیفینیشن بالکل آسان ہے، اس کی تعریف بالکل آسان ہے. نٹ چھل میں یاد رکھو، حمزہ زائدہ وہ حمزہ ہے جو کسی لفظ میں اضافی ہوتا ہے. ٹھیک، حمزہ زائدہ وہ حمزہ ہے جو کسی لفظ میں اضافی ہوتا ہے. ہم اضافی آپ سمجھتے ہیں، اضافی ہم کہتے ہیں زیادہ کو. ہم کہتے ہیں نا آج گرمی میں بڑا اضافہ ہوا، آج گرمی میں بڑا اضافہ ہوا. اضافہ سے مراد یعنی بڑھ گیا، ایڈیشن. بات کرو گی ہاں. وہ حمزہ ہے جو کسی لفظ میں کیا ہو؟ اضافی ہوتا ہے اور مادے کا حصہ نہیں ہوتا. کیونکہ میں نے کہا کہ یہ حمزہ اصلی کے برعکس ہے اور مادے کا حصہ نہیں ہوتا. یہ مادے کا حصہ نہیں ہوتا. اس کا کیا مطلب ہے بھائی؟ دیکھیے ہم نے ابھی جانا حمزہ اصلی کے بارے میں کہ وہ مادے کا حصہ ہوتا ہے، فعلہ کے وزن پر آتا ہے. لیکن ہم یہاں پر جان رہے ہیں کہ یہ جو حمزہ ہے نا یہ زائدہ ہے. ایک تو یہ ایکسٹرا ہے، پھوکٹ کا ہے. ٹھیک ہے نا، ہم کہہ سکتے ہیں پھوکٹ میں. ہم کوئی آ گیا دعوت پہ آ گیا بنا بلائے تو ہم کہیں بھائی یہ پھوکٹ میں آ گیا. تو زائدہ جو ہے نا یہ پھوکٹ میں ہے اور روٹ ورڈ کا حصہ بھی نہیں ہے. بھائی قرآن میں روٹ ورڈ آپ کا اصل ہوتا ہے نا، کوئی لفظ اگر ہوتا ہے اس کا روٹ ورڈ اصل ہوتا ہے، مادہ، اسی سے وہ پھر
बनता है। लेकिन ये भाई साहब जो है ना, तो ये एक तो ये एक्स्ट्रा फोकट में आ गया और हिस्सा भी नहीं है रूट वर्ड का। अब आपके जहन में एक सवाल पैदा हो जाएगा ना कि भाई अगर ये किसी रूट वर्ड का हिस्सा नहीं है तो इसको लिखा क्यों जाता है भाई? सवाल है ना। अगर भाई ये फोकट में आ गया है, जायदा है और रूट वर्ड का हिस्सा भी नहीं है, तो भाई इसको लिखा क्यों जाता है? आप सवाल कर सकते हैं ना, आपका हक है। तो इसका आसान सा जवाब आप मेरे लफ्ज़ों में याद रखें, वो ये है कि ये जो हमज़ा होता है ना, ये लफ्ज़ के माना या तलफ़ुज़ में इजाफे के लिए शामिल होता है। ये हमज़ा जो होता है ना, ये लफ्ज़ के माना या लफ्ज़ के तलफ़ुज़ में इजाफे के लिए शामिल होता है, इस वजह से इसको लिखा जाता है, वरना इसकी नीड नहीं थी। क्योंकि अब यहाँ पर बात आ गई कि हमज़ा ये जो होता है ना, हमज़ा ज़ायदा, ये लफ्ज़ के माना या लफ्ज़ के तलफ़ुज़ के इजाफे के लिए शामिल होता है। अब माना की बात जब आ गई तो अब हमने इसको स्किप बिल्कुल नहीं करना। हमज़ा ज़ायदा भी अपना रोल अदा करता है, क्योंकि हमने कहा कि हमज़ा लफ्ज़ जो है ये माना या तलफ़ुज़ में इजाफे के लिए शामिल होता है। बाज़ औक़ात इस हमज़ा ज़ायदा से आप माना भी समझेंगे और बाज़ औक़ात तलफ़ुज़ भी कर पाएंगे। मिसाल मैं आपको दे देता हूँ, इंशाल्लाह कंफ्यूज ना हो आप। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ अक्रमा। मैंने अक्रमा लिखा। अक्रमा जो है ना, इकराम करने के माना में है। इसका जो रूट वर्ड है ना, वो क्या है? काफ रॉ मीम। क्या रूट वर्ड में कहीं पर हमज़ा आया? अभी हमने इससे पहले हमज़ा असली में देखा ना, सअला। सअला में हमज़ा आ रहा था, इसी तरीके से करा में आ रहा था, अखज़ा में आ रहा था, अकला में आ रहा था। क्या काफ रॉ मीम, क्या इस मादे में कहीं पर हमज़ा आ रहा है? दिख रहा है कहीं? नहीं दिख रहा। तो ये जो शुरू वाला हमज़ा है ना, इस हमज़ा को कहेंगे हमज़ा ज़ायदा। क्या कहेंगे? हमज़ा ज़ायदा कहेंगे। क्यों? क्योंकि ये रूट वर्ड का हिस्सा ही नहीं, ज़ायद आ गया है ना, एक्स्ट्रा आ गया है। असल हमारा काफ रॉ और मीम है, असल हमारा मादा ये है रूट वर्ड। तो आप ये जो शुरू में देख रहे हैं हमज़ा, ये आपका हमज़ा ज़ायदा है। एक और मिसाल मैं यहां पर लिख देता हूं, अहसनु। अहसनु का माना होता है बेहतरीन। बेहतरीन। इसका जो रूट वर्ड है वो है हा सीन नून। क्या हा सीन नून में कहीं पर हमज़ा आपको दिखा? नहीं दिखा। तो ये जो हमज़ा है ये आपका ज़ायदा है। अगर ये रूट वर्ड का हिस्सा होता तो ये आपका असली कहलाता। रूट वर्ड का हिस्सा नहीं है तो ये आपका ज़ायद है। बात क्लियर? चले एक और मिसाल, जैसे इस्बाउन। इस्बाउन कहते हैं उंगली को, अरबी में उंगली। इसका जो रूट वर्ड है वो है सौद बा आइन। क्या यहाँ पर कहीं हमज़ा आया इस रूट वर्ड के अंदर? नहीं आया। तो ये हमज़ा आपका हमज़ा ज़ायदा हो गया। इसी तरीके से आता है अहबात। अहबात भी एक लफ्ज़ है ना। अहबात हम कहते हैं वेस्ट को, ज़ाया को, ऐसे ऐसे लिखा जाता है अहबात। और इसका जो रूट वर्ड है वो है हा बा और ता। इस रूट वर्ड के अंदर कहीं पर हमज़ा आया? नहीं आया। तो ये हमज़ा आपका हमज़ा ज़ायदा है। बात समझ आ गई? अच्छा, मशहूर एग्जाम्पल मैं आपको दे देता हूं और कुरान के अंदर भी इसकी मिसाल आपको मिलेगी। जैसे हम यहां पर लिखेंगे इक्तसाबा। इक्तसाबा। अब देखिए इक्तसाबा जो है ना, कितना बड़ा आपको लफ्ज़ नज़र आ रहा है, लेकिन इसका जो रूट वर्ड है ना वो 3 हरूफ पर मुश्तमिल है। और वो 3 हरूफ कौन से हैं? मैं यहां पर लिख देता हूं, काफ सीन और बा। काफ सीन बा इसका रूट वर्ड है, मादा है। अब यहां पर देखिए जायद क्या क्या है? ये काफ सीन और बा, ये रूट वर्ड के हिस्से हैं। जायद क्या है? एक तो जायद यहाँ पर ता है और ये शुरू वाला हमज़ा है, ये दोनों जायद है। तो अब यहाँ पर ये शुरू वाला हमज़ा है ना, ये हमज़ा ज़ायदा है। क्यों? क्योंकि ये रूट वर्ड का हिस्सा नहीं है। बात समझ आ रही है ना? और इक्तसबा का माना होता है कमाना, अर्न करना। हम कमाते हैं ना, जैसे कुछ लोग कमाते हैं, जॉब करते हैं, कमाते हैं, ठीक है ना, मजदूरी करते हैं, कमाते हैं। तो इक्तसबा का माना होता है कमाना। और ये इक्तसबा जो है ना आपको सूरह नूर के अंदर मिलता है। सूरह नूर जो है ये आपका सूरह नंबर 24 है और आयत नंबर 11 के अंदर आपको मिलता है, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, इन्नल्लज़ीना जाऊ बिल इफ्कि उस्बतुम मिनकुम ला तहसबूहु शर्रन लकुम बल हुवा खैरुल लकुम लिकुल्लि इम्रिइन मिनहुम मक्तसब। अब वहां पर आप करते हैं मक्तसब, वहां पर पीछे माँ है, मिनहुम माँ, फिर आप इस मीम को इस काफ से मिलाते हैं, ये फिर हमज़तुल वसल बन जाता है। ये अभी आपको पता चलेगा क्यों, क्योंकि हमज़ा ज़ायदा के अंदर ही एक किस्म आती है हमज़तुल वसल की। तो ये बन गया ला तहसबूहु शर्रन लकुम बल हुवा खैरुल लकुम लिकुल्लि इम्रिइन मिनहुम मक्तसब मिनल इस्म वल्लज़ी तवल्ला किबरहू। ये आयत हमारे पास मौजूद होगी, इंशाल्लाह इसको देख लीजिए। हाँ, ये देखें क्या है,
ध्यान रखिए, सूरह नूर की आयत है, इन्नल्लज़ीना जाऊ बिल इफ़्कि उस्बतुम मिनकुम ला तहसबूहु शर्रन लकुम बल हुवा खैरुल लकुम लिकुल्लि इम्रिइन मिनहुम मक्तसबा। अब देखिए मक्तसबा हमने कैसे लिखा, असल में है ये इक्तसबा। क्या है? इक्तसबा है, क्योंकि इसका मादा है काफ सीन और बा, लेकिन ये जो हमजा शुरू में आप देख रहे हैं ना, ये आपका हमजा क्या है? हमजा जायदा है। इसको हमजा वसली भी है ये, लेकिन हमजा जायदा है, क्योंकि हमजा वसली हमजा जायदा की ही किस्म है, लिहाजा इसको आपने क्या समझना है? हमजा जायदा ही है ये, क्योंकि ये एक्स्ट्रा है, ये रूट वर्ड का हिस्सा नहीं है। इन्नल्लज़ीना जाऊ बिल इफ़्कि उस्बतुम मिनकुम ला तहसबूहु शर्रन लकुम, जो लोग ये बहतान घड़ लाए हैं कि ये तुम ही में से एक गिरोह है, उसे तुम अपने लिए बुरा ना समझो। ला तहसबूहु शर्रन लकुम, उसे तुम अपने लिए क्या ना समझो? बुरा ना समझो, बल्कि ये भी क्या है? खैर है। बल हुवा खैरुल लकुम, बल्कि ये भी तुम्हारे लिए क्या है? खैर ही है। लिकुल्लि इम्रिइन मिनहुम मक्तसबा, अब आगे क्या आया? उनमें से हर शख्स के लिए वही है, मिनहुम मक्तसबा मिनल इस्म, जो क्या है? वही है जो गुनाह उसने कमाया। उनमें से हर शख्स के लिए वही है जो कमाया उसने गुनाह, यानी जो गुनाह उसने कमाया, जो गुनाह उसने कमाया वही है उस शख्स के लिए। वल्लज़ी तवल्ला किबरहु मिनहुम लहु अज़ाबुन अज़ीम, और उनमें से जिसने उसका बड़ा बोझ अपने जो है ना सर लिया, उसके लिए तो क्या है? लहु अज़ाबुन अज़ीम, उसके लिए तो बहुत बड़ा अज़ाब है। तो ये इक्तसबा की मिसाल आपने अल्हम्दुलिल्लाह समझ ली। अच्छा, एक और मिसाल मैं आपको देने लगा हूँ इसी पैटर्न पे, इक्तसबा के पैटर्न पे, वो आपकी आएगी इज्तनाबा। जैसे इज्तनाबा, बाज़ औक़ात कुरान में आपको इज्तनाबा लिखा होगा, लेकिन वहाँ पर हमज़ा के नीचे ज़ेर नहीं होगी, वो खाली होगा। तो उसके नीचे ज़ेर कैसे लगानी है, ये आपको अरबी ग्रामर बताएगी। बात क्लियर होगी? चलिए अब चाहे देखिए, इज्तनाबा में हमज़ा जीम ता नून बा कितने हरूफ हैं? बहुत सारे हैं ना, लेकिन मादा जो होगा ना वो 3 हरूफ पर मुश्तमिल होगा, 3 हरफी होगा। तो हम यहाँ पर लिखेंगे जीम नून और बा। जीम नून बा जो है ना, ये इसका रूट वर्ड है। क्या इसके रूट वर्ड में कहीं पर हमज़ा का जिक्र आया? क्या हमने कहीं हमज़ा लिखा? नहीं लिखा। तो ये जो हमज़ा है ये आपका हमज़ा जायदा है। क्या है? हमज़ा जायदा है, एक्स्ट्रा है। और इज्तनाबा का माना होता है परहेज करना, परहेज करना या बचना। इसका माना बचना भी होता है, बचना, परहेज करना या बचना, ये इसका माना है इज्तनाबा। और यह आपको इंशाल्लाह मिलेगा, इज्तनाबा का लफ्ज़ जो है ये आपको सूरह ज़ुमर के अंदर मिलता है। सूरह ज़ुमर जो है ये आपका सूरह नंबर 39 है, आयत नंबर 17 में जब आप पहुँचेंगे वहाँ पर आपको मिलता है अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम वल्लज़ीना इज्तनबुत तागूत, वल्लज़ीना इज्तनबुत तागूत, और वो लोग जिन्होंने तागूत से किनारा कशी कर ली। अब देखिए मैंने तर्जुमा किया किनारा कशी कर ली, वो भी कर सकते हैं, क्योंकि परहेज करना, बचना, किनारा कशी करना। बचना, किनारा कशी मतलब हो गया दूर रहना उससे, परहेज करना या बचना उससे। वल्लज़ीना इज्तनबुत तागूत, और वो लोग जिन्होंने तागूत से क्या किया? परहेज किया, या जो लोग तागूत से बचे रहे, ये भी तर्जुमा आप कर सकते हैं। हमारे पास आयत करीमा मौजूद है, इसको इंशाल्लाह देख लीजिए। ये है वल्लज़ीना इज्तनबुत तागूत अन यअबुदूहा। देखिए यहाँ पर क्या है भाई? इज्तनबू, इज्तनबू है ना, यहाँ पर हमज़ा के नीचे ज़ेर आएगी। कैसे आएगी? ये अरबी ग्रामर आपको बताएगा। तो आप देखिए इज्तनबू जो है ना, ये जो हमज़ा यहाँ पर है ये आपका हमज़ा ज़ायदा है। बात समझ में आ रही है ना? तो इज्तनबा ऐसे बना है, इज्तनबा, इज्तनबा, इज्तनबू, तो ये जमा का सेगा है। गर्दन अगर आप करेंगे ना, इज्तनबा, इज्तनबा और इज्तनबू, तो ये जमा का सेगा यहाँ पर आ गया। और वो लोग जिन्होंने तागूत से किनारा कशी कर ली, ठीक है ना, वल्लदीना, वो लोग, इज्तनबू, जिन्होंने तागूत से किनारा कशी कर ली, तो जमा का सेगा है। बात समझ में आ रही है ना? तो ये आपने क्या समझ लिया? ये आपने हमज़ा ज़ायदा के बारे में समझ लिया। बात क्लियर होगी? चलिए, बिल्कुल आसान था। तो हमज़ा ज़ायदा आपको पूरा क्लियर हो गया। ये मैं आपको अभी हमज़ा ज़ायदा की हेडिंग ही समझा रहा था। अब हम हमज़ा ज़ायदे के अंदर एंटर होने लगे हैं। हमज़ा ज़ायदा जो है ना, इसकी अब 2 किस्में हैं। कितनी है? 2 किस्में हैं। एक हो गया हमज़ा वसली, जिसके बारे में बहुत सारे लोग परेशान रहते हैं, और एक हो गया हमज़ा क़तई। देखिए हमज़ा वसली के बारे में लोग परेशान क्यों रहते हैं? सिंपल याद रखें, कुरान में मैक्सिमम जो हमज़ा आया है ना, वो आपका हमज़ा वसली है। हमज़ा असली और हमज़ा क़तई बिल्कुल कलील है, बिल्कुल कम है। असल कुरान में ज़्यादातर जो हमज़ा आया है ना, वो हमज़ा वसली आया है। इसलिए लोग जो परेशान रहते हैं ना हमज़ा वसली के एतबार से, भाई यहाँ पर ज़बर लगाना है, ज़ेर लगाना है, बहुत सारे लोग पूछते हैं। और मैंने हालांकि 2 वीडियो इससे पहले भी बनाए थे, अल्लज़ीना, अल्लती वाले, ठीक है ना,
اس میں بھی بہت سارے لوگوں کو ڈاؤٹ ہوا تھا، پھر مجھے ایک اور ویڈیو بنانا پڑا، جیسے اشدد بھی اذری وغیرہ وغیرہ، وہ سارے ویڈیوز مجھے بنانے پڑے تاکہ آپ اس کو سمجھیں۔ تو مزید انشاءاللہ اگر آپ نے سمجھنا ہو تو اس ویڈیو کو، آج کی ویڈیو کو دیکھیں، انشاءاللہ اس میں پوری ڈیٹیل آپ کو حمزہ کے متعلق مل جائے گی۔ اچھا، اب میں نے کہا کہ حمزہ زائدہ جو ہے نا، اس کی دو اقسام ہے، ایک تو حمزہ وصلی اور حمزہ قطعی۔ حمزہ وصلی جو ہوتا ہے نا، اس کو ہم حمزہ عارضی بھی کہتے ہیں، اس کو عارضی حمزہ بھی کہا جاتا ہے۔ عارضی سے کیا مراد ہوتا ہے؟ ٹیمپرری، یہ ٹیمپرری ہوتا ہے، یعنی وصل کی صورت میں یہ ڈراپ ہو جاتا ہے اور جب اسے اعادہ کرتے ہیں تو اس کو پڑھا جاتا ہے۔ تو اب اگر ہم اس کی تعریف لکھیں حمزۃ الوصل کی، یعنی حمزہ وصلی کی تعریف لکھیں تو کیا لکھیں گے کہ یہ وہ حمزہ ہے جو ابتدائی کلام میں ثابت رہے اور وسط کلام میں حذف ہو جائے، ٹھیک ہے نا؟ تو ہم یہاں پر لکھیں گے، اس کی ڈیفینیشن لکھ لیجئے، حمزہ وصلی۔ حمزہ وصلی وہ حمزہ ہے جو ابتدائی کلام میں ثابت رہے، جو ابتدائی کلام میں ثابت رہے اور وسط کلام میں کیا ہو جائے؟ حذف ہو جائے۔ حذف ہو جائے سے مراد یعنی ڈراپ ہو جائے۔ سمجھ لو بات کو، حمزہ وصلی وہ حمزہ ہے جو ابتدائی کلام میں ثابت رہے، یعنی ابتدائی کلام سے مراد یہ ہے کہ اگر کہیں پر حمزۃ الوصل شروع میں آ رہا ہے اور اسی سے آپ نے سٹارٹ کرنا ہے، شروع کرنا ہے، تو اس حمزہ کو آپ نے پڑھنا پڑے گا پراپر زبر دے کر، یا کوئی بھی حرکت، اگر وہ امر کا صیغہ ہے تو عین کلمے کی حرکت کو دیکھ کر یا تو زیر یا تو پیش لگانی ہے، وہ میں انشاءاللہ آپ کو بتاؤں گا، تو وہ چیز آپ نے کرنی ہے۔ لیکن اگر کہیں درمیان میں یہ حمزۃ الوصل آ گیا، آپ وصل کر رہے ہیں یا دو آیتوں کو ملا رہے ہیں، کہیں پر ایسا ہو رہا ہے، تو اس صورت میں بھی حمزۃ الوصل کو آپ نے کیا کرنا ہے؟ ڈراپ کرنا ہے۔ مثال اس کی بالکل آسان ہے، سورہ فاتحہ اٹھا کر دیکھیں، جیسے سورہ فاتحہ کے اندر جو مثالیں آپ کو ملیں گی انشاءاللہ، میں آپ کو یہاں پر اس پیج پر وہ مثالیں دکھا دیتا ہوں۔ جیسے میں نے یہ سورہ فاتحہ یہاں پر لکھی ہے، پوری نہیں لکھی ہے، دیکھیں کیسے ہم پڑھتے ہیں الحمدللہ رب العالمین، تو رب العالمین کو ہم کیا کہتے ہیں؟ رب کے با کو ہم عالمین کے لام سے ملاتے ہیں، اس حمزہ کو ڈراپ کر دیتے ہیں، کیوں؟ کیونکہ وصل کی صورت میں ڈراپ ہو گیا۔ لیکن اگر ہم یہاں سے پڑھیں گے تو کیا پڑھیں گے؟ العالمین، ایسے پڑھیں گے نا، ہاں۔ الرحمن الرحیم، پھر دوسری آیت ہم پڑھتے ہیں الرحمن الرحیم، اگر پچھلی آیت سے ملائیں گے تو ہم پڑھیں گے الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم، تو نون کو را سے ملائیں گے، حمزہ لام کو چھوڑ دیا، کیونکہ آگے پھر شمسی کا قاعدہ بھی ہو رہا ہے اور الف حمزۃ الوصل بھی ہو رہا ہے، بات سمجھ آ رہی ہے نا؟ اس کے بعد الرحمن الرحیم، اب نررحیم نون کی زیر کو را کے ساتھ ملا دیا، بات کلیئر ہوگی؟ تو اس الف لام کو نہیں پڑھا گیا، یہاں پر بھی پھر شمسی کا رول آ گیا۔ اس کے بعد الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین، صراط کے طا کو ہم الذین کے لام سے ملاتے ہیں، الذین کا حمزہ پڑھا نہیں جاتا وصل کی صورت میں، لیکن اگر الذین سے شروع کریں گے تو ہم پڑھیں گے الذین، ایسے پڑھیں گے۔ اس کے بعد اہدنا الصراط المستقیم۔ اچھا، یہ جو اہدنا کے اندر یہ جو حمزہ آپ دیکھ رہے ہیں نا، اہدنا کا حمزہ، یہ بھی حمزۃ الوصل ہے۔ کیسے پتہ چلا؟ کیونکہ یہ روٹ ورڈ کا حصہ نہیں ہے، یہ روٹ ورڈ کا حصہ نہیں ہے، ہاں اس کا روٹ ورڈ ہے اہدنا کا، ہا دال اور یا، یہ اس کا روٹ ورڈ ہے، لیکن یہاں پر دیکھیے اس روٹ ورڈ کے اندر حمزہ کہیں پر آیا نہیں آیا، تو یہ حمزہ زائدہ ہے، لیکن حمزہ زائدہ کی کون سی قسم ہے؟ حمزۃ الوصل ہے۔ جب ہم پڑھتے ہیں نا صراط الذین انعمت علیہم، سوری الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم، اگر ہم ان کو ملائیں گے ایاک نعبد و ایاک نستعین نہدنا الصراط المستقیم، تو ہم ایاک نعبد و ایاک نستعین، کنستعین کے نون کو ہم آگے ہا سے ملاتے ہیں وصل کی صورت میں، ایاک نعبد و ایاک نستعین نہدنا الصراط المستقیم، تو حمزہ کو ڈراپ کر دیا وصل کی صورت میں۔ لیکن اگر ہم یہاں سے شروع کریں گے تو ہم پڑھیں گے اہدنا الصراط المستقیم، پڑھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ یعنی اعادہ کریں گے تب حمزہ کو پڑھیں گے، وصل کریں گے تو حمزہ کو ڈراپ کر دیں گے۔
الصراط المستقیم الذین انعمت علیہم غیر المغضوب، ٹھیک ہے نا، غیر المغضوب، غیر کے را کو آگے لام سے ملاتے ہیں، ولا الضالین، ولا الضالین کے پھر آگے ہم ضاد سے ملاتے ہیں، شمسی کا رول بھی ہو رہا ہے. تو یہ ساری چیزیں آپ نے الحمدللہ سمجھ لی ہیں. بات کلیئر ہوگی؟ اچھا ایک اور بات یاد رکھیے آپ کی آسانی کے لیے، قرآن میں جب بھی کوئی اسم الف لام سے شروع ہو رہا ہو نا، کوئی بھی اسم، جیسے الحمد ہے، الحمد ہے، العالمین ہے، کہیں پر بھی جب آپ نے کوئی اسم ایسا دیکھا کہ اس کے شروع میں الف لام آ رہا ہے اور وہ الف خالی آپ کو نظر آ رہا ہے، قرآن میں ایسا ہوتا ہے نا، ہمارے قرآن میں کوئی الف جو ہوتا ہے نا، الف لام، اس کا الف اس کے اوپر زبر زیر کچھ ہوتی نہیں ہے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ بھائی اس کے اوپر زبر لگانی ہے، زیر لگانی ہے، پیش لگانی، کیا لگائیں گے؟ تو آنکھ بند کر کے یاد رکھیے گا، ایک رول ہے، الف لام کی بات کر رہا ہوں، خالی الف کی نہیں، جب لام بھی ساتھ ہو تو اس الف کے اوپر ہمیشہ آپ نے زبر لگانی ہے، نہ زیر لگانی ہے نہ پیش لگانی ہے. سمپل بات ہے دو لفظوں میں. قرآن میں جب بھی کوئی لفظ آپ کو الف لام کے ساتھ ملے گا نا شروع میں، تو اس الف لام کے اوپر اگر کوئی حرکت نہ ہو تو آپ نے زبر ہی لگانی ہے، اس کے اوپر زیر اور پیش نہیں لگانی ہے. یہ قاعدہ اپنے ذہن میں فٹ کر لو. بات کر لو گی؟ اچھا اب آتی ہے بات، بھائی اگر الف لام نہ ہو کوئی اور ہو، اس کا علاج بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں. جیسے ہمارے پاس ہے اتبعو، اتبعو جو ہے نا، یہ حمزہ آپ کو شروع والا حمزہ قرآن میں خالی ملے گا، کہیں پر ملے گا ہی نہیں. یا اسی طریقے سے ایک اور لفظ آپ کو ملے گا ادخلو. اب آپ سوچ رہے ہیں بھائی میں نے یہاں پر زیر کیوں لگائی، یہاں پر پیش کیوں لگایا؟ یا اسی طریقے سے ایک اور لفظ ہے اشدد، اور یہ بھی آپ کو سمجھ میں آئے گا تب جب آپ عربی گرامر کو پڑھیں گے، جب آپ عربی گرامر کے اندر فعل امر کو پڑھیں گے. آرڈر والا جو آپ نے ایک ٹاپک آتا ہے نا عربی گرامر کے اندر، وہ آپ نے اگر پڑھا ہوگا تو انشاءاللہ یہ بات سمجھ میں آ جائے گی. اس میں کیا ہو رہا ہے، ادخلو میں یہاں پر میں نے پیش اس وجہ سے لگائی کیونکہ عین کلمہ جو ہے وہ آپ کا مضموم ہے. اگر ہم اس کا روٹ ورڈ نکالیں گے نا ادخلو کا، تو یہ بنے گا دال خا اور لام، دخلا، ایسے بنے گا. اب یہاں پر جو ہے نا دال خا اور لام، یہ اس کا روٹ ورڈ ہے. کہاں ہے روٹ ورڈ؟ دیکھو، دال خا اور لام اس کا روٹ ورڈ ہے نا. جب بھی عین کلمہ جو ہو وہ اگر مضموم ہو تو حمزۃ الوصل پیش کے ساتھ آتا ہے. تو یہاں پر عین کلمہ جو ہے نا، عین کلمہ کیا ہے؟ دخلا آپ کا فعلہ کے وزن پر ہے، تو عین کلمہ یہاں پر آپ کا پیش کے ساتھ ہے، تو یہاں پر ہم نے پیش لگا دیا. تو قرآن میں تبھی ہم ادخلو پڑھتے ہیں، ہم اس کو ادخلو اور ادخلو نہیں پڑھتے. ادخلو کیوں پڑھتے ہیں؟ کیونکہ رول ہے. اسی طریقے اشدد ہے، اشدد کے اوپر پیش کیوں لگتی ہے؟ اصل میں یہ ہے، اس کا روٹ ورڈ ہے شین دال دال. تو یہاں پر دال کے اوپر کیا ہے؟ عین کلمے کے اوپر پیش ہے، اسی وجہ سے حمزہ کے اوپر پیش لگا دی. اتبعو میں کیا ہو رہا ہے؟ اتبعو میں یہاں پر تا با اور عین، یہ اس کا روٹ ورڈ ہے. یہاں پر با جو ہے یہ آپ کا عین کلمہ ہے، با کے نیچے کیا ہے؟ زیر ہے، تو یہاں پر زیر لگا دی. بات سمجھ میں آ رہی ہے نا؟ ہاں. تو اتبعو، ادخلو، اشدد، یہ ساری چیزیں کیسے ہو رہی ہے؟ یہ جب آپ گرامر کا رول پڑھیں گے تو انشاءاللہ بات کلیئر ہو جائے گی. اچھا یہ جو اتبعو ہے نا، یہ آپ کو سورہ اعراف کے شروع میں ملتا ہے، آیت نمبر 3 کے اندر. سورہ اعراف آپ کا آیت سورہ نمبر 7 ہے، آیت نمبر 3، وہاں پر شروع میں آپ کو ملتا ہے اتبعو، لیکن زیر کے ساتھ ملتا ہے، زیر کے ساتھ ملے گا. آپ دیکھ لیجئے گا وہاں پر آپ کو ملے گا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم ولا تتبعوا من دونہ اولیاء قلیلا ما تذکرون. تو شروع میں اتبعوا ملا تو آپ نے اس کا تلفظ کر دیا. لیکن اگر آپ اس سے پہلی والی آیت سورہ اعراف کی آیت نمبر 2 پڑھیں گے، یہ تو آیت نمبر 3 تھی، اگر آپ آیت نمبر 2 کو آیت نمبر 3 کے ساتھ ملائیں گے، ہمارے پاس آیت موجود ہے، یہ دیکھیں اتبعوا ہے نا، شروع میں آپ کو کیا مل رہا ہے؟ زیر کے ساتھ مل رہا ہے نا، اتبعوا ما انزل الیکم. تو شروع میں آپ کو یہاں پر حمزہ زیر کے ساتھ مل رہا ہے، لیکن یہ جو حمزہ ہے نا یہ حمزۃ الوصل ہے. کیسے وصل ہوگا؟ یہ آیت نمبر 3 ہے نا، آیت نمبر 2 اگر آپ پڑھیں گے، آیت نمبر 2 کیا ہے وہ ہمارے پاس موجود نہیں ہے، لیکن میں وہ زبانی بتا دیتا ہوں، یہ آیت نمبر 3 ہے. اگر ہم آیت نمبر 2 کو ملائیں گے نا تو ہم پڑھیں گے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. آیت نمبر 2 ہے کتاب انزل الیک فلا یکن فی صدرک حرج منہ لتنذر بہ وذکری للمؤمنین. تو آخر کیا ہے؟ وذکری للمؤمنین. اگر ہم للمؤمنین کو آگے اس آیت سے ملائیں گے نا تو ہم پڑھیں گے وذکری للمؤمنین نتبعو. تو للمؤمنین کے نون کو اس تا کے ساتھ ڈائریکٹلی ملایا جائے گا، اس کیا کہتے ہیں، اس حمزہ کو نہیں پڑھا جائے گا. کتاب انزل الیک فلا یکن فی صدرک حرج منہ لتنذر بہ وذکری للمؤمنین نتبعوا ما انزل الیکم من ربکم ولا تتبعوا من دونہ اولیاء
قلیلا ما تذکرون. بات سمجھ آ رہی ہے نا؟ تو اس حمزہ کو پھر وصل کی صورت میں ڈراپ کیا جائے گا. کیوں؟ کیونکہ ہمارا رول کیا ہے کہ وہ حمزہ جو ابتدائی کلام میں ثابت رہے اور وسط کلام میں حذف ہو جائے. تو یہاں پر للمؤمنین کے ساتھ ہم نے اس کو جوڑا تو وسط کلام میں حمزہ آ گیا تو ڈراپ کر دیا. بات کلیئر ہوگی؟ مزید انشاءاللہ آپ کو خود بخود یہ آگے سمجھ میں آ جائے گا جب آپ قرآن پڑھیں گے. مشہور ایگزامپل آپ کو دینے لگا ہوں, سورہ یاسین آپ سب کو یاد ہوگی, سورہ نمبر 36 ہے, آیت نمبر 20 پہ جب آپ پہنچتے ہیں وَجَاءَ مِنْ أَقْصَى الْمَدِينَةِ رَجُلٌ يَسْعَى قَالَ يَا قَوْمِ اتَّبِعُوا الْمُرْسَلِينَ. کیا پڑھتے ہیں؟ قَالَ يَا قَوْمِ اتَّبِعُوا, اصل میں ہے اتَّبِعُوا یہ والا, تو آپ پڑھتے ہیں رَجُلٌ يَسْعَى قَالَ يَا قَوْمِ اتَّبِعُوا الْمُرْسَلِينَ. پھر آگے پھر سے آتا ہے اتَّبِعُوا مَن لَا يَسْأَلُكُمْ أَجْرًا وَهُمْ مُهْتَدُونَ. تو پھر آگے جو اتبعوا ہے نا اس کے حمزہ کے نیچے زیر نہیں ہے, لیکن آپ کیا کرتے ہیں اتبعوا پڑھتے ہیں. کیوں پڑھتے ہیں اتبعوا؟ کیونکہ با کے نیچے زیر ہے اس لیے حمزہ کے نیچے زیر لگا دی. اور آپ نے استاد سے سن کر اس کو پڑھا ہے, لیکن کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو سمجھ کر پڑھتے ہیں بھائی زیر آئی کیوں, وجہ کیا ہے, کیونکہ ان کو پتہ ہوتا ہے یہ رول یہاں پر امر کا ہے, عین کلمہ یہاں پر زیر کے ساتھ ہے, اس وجہ سے یہاں پر اس کا جو حمزہ ہے یہ بھی مکسور آ گیا, زیر کے ساتھ آ گیا. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اچھا اس کے بعد میں نے آپ کو ایک اور مثال دی یہاں پر, جیسے ادخلو. ادخلو جو ہے نا, یہ ادخلو بھی آپ کو قرآن کے اندر کہیں پر حمزہ پیش کے ساتھ ملے گا اور کہیں پر ملے گا نہیں. جیسے سورہ غافر ہے, سورہ غافر کی آیت 76 میں آپ کو شروع میں ملتا ہے ادخلو ابواب جہنم خالدین فیہا فبئس مثوی المتکبرین. اب داخل ہو جاؤ جہنم کے دروازوں میں, اس میں جو ہے نا ہمیشہ رہنے کے لیے, تو یہ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے متکبرین کا, تکبر کرنے والوں کا. تو وہاں پر ادخلو آپ کو مل جاتا ہے. یہ دیکھیے ہے ہمارے پاس ادخلو قرآن میں آپ کو حمزہ کے اوپر پیش ملے گی. لیکن اگر آپ دیکھیں گے اس کے علاوہ سورہ زخرف ہے, سورہ زخرف آپ کا سورہ نمبر 43 ہے, وہاں پر آیت میں 70 ہے, وہاں پر آتا ہے ادخلوا الجنت انتم وازواجکم تحبرون. داخل ہو جاؤ جنت میں تم بھی اور تمہاری بیویاں بھی, تمہارا اعزاز و اکرام کیا جائے گا. تو وہاں پر بھی آپ کو ادخلو جو ہے نا پیش کے ساتھ ملتا ہے. لیکن سورہ نحل اگر آپ کھولیں گے نا, سورہ نحل کی آیت نمبر 32 پر جب آپ پہنچیں گے, وہاں پر آپ کو ادخلو کے حمزہ کے اوپر پیش نہیں ملے گا. وہاں پہ کنفیوز نہیں ہونا, کیونکہ ادخلو کے اوپر حمزہ کے اوپر پیش لگانی ہے اگر وہاں سے شروع کریں گے, لیکن وہ بیچ میں آ رہا ہے تو اس حمزہ کو ڈراپ کر دیجیے گا. آیت ہے سورہ نحل کی الذین تتوفاہم الملائکۃ طیبین یقولون سلام علیکم ادخلوا الجنۃ بما کنتم تعملون. الذین تتوفاہم الملائکۃ طیبین یقولون سلام علیکم ادخلوا, سلام علیکم ادخلوا, تو علیکم کے میم کو دال کے ساتھ ملا دیا, حمزہ کو ڈراپ کر دیا, ختم ہوگی بات. ٹھیک ہے نا؟ تو قرآن میں ایسے وہاں پر آپ کو ملے گا, ایسے دیکھیے, ایسے علیکم ادخلوا, ادخلوا اصل میں ہے علیکم. اب یہ جو حمزہ ہے نا, اس حمزہ کو آپ نے ڈراپ کرنا ہے وصل کی صورت میں, کیونکہ وصل کی صورت میں اس کو ڈراپ کیا جاتا ہے. اگر یہاں سے شروع کریں گے تو پڑھا جائے گا جیسے ادخلوا پڑھا جائے گا. بات سمجھ آ رہی ہے؟ اسی طریقے سے اشدود, اشدود کا لفظ بھی میں نے آپ کو بتایا تھا. اشدود اس سے پہلے بھی میں نے ذکر کیا. اشدود کا لفظ جو ہے نا یہ قرآن کے اندر آپ کو ملے گا. اس کا معنی ہوتا ہے کسی چیز کو زیادہ مضبوط کرنا, سخت کرنا, اشدود. ٹھیک ہے نا؟ مضبوط کرنا, سخت کرنا. قرآن میں آپ کو غالباً یہ 2 جگہ ملے گا جہاں تک میری نظر ہے. اس سے زیادہ بھی ہو سکتا ہے, میں اپنے اوپر ذمہ داری نہیں لے رہا, لیکن جہاں تک میری تحقیق ہے, جہاں تک میں نے قرآن کو پڑھا ہے یا جہاں تک میں نے قرآن کو حفظ کیا ہے, میرے خیال سے اشدود کا لفظ جو ہے نا قرآن میں آپ کو 2 جگہ ملتا ہے. سورہ یونس جو آپ کا سورہ نمبر 10 ہے, آیت نمبر 88 میں ربنا اطمس علی اموالہم واشدد علی قلوبہم فلا یؤمنوا حتی یروا العذاب العلیم. یہ ہے آیت 1. دوسری آیت آپ کو ملے گی سورہ طٰہٰ کی آیت نمبر 31. سورہ طٰہٰ جو آپ کا سورہ نمبر 20 ہے, وہاں پر آپ کو ملتا ہے اشدد بہ ازری. یہ سورہ طٰہٰ کے اندر آپ کو ملتا ہے. اشدد کا لفظ آپ کو انہی 2 جگہ پر ملے گا, باقی آپ ڈھونڈ لیجیے گا. میرے نظر میں تو اتنے ہی ہیں. بات سمجھ آ گئی؟ تو آپ نے جو ہے حمزہ وصلی کو بھی الحمدللہ سمجھ لیا, تو یہ کیسے ہو جاتا ہے. اس کے بعد حمزہ زائدہ کی حمزہ وصلی والی قسم فنش ہوگی, چلو ٹک دے دو. اس کے بعد آتا ہے حمزہ قطعی. حمزہ قطعی جو ہے نا اس کو سمجھنا تھوڑا سا پیچیدہ ہو سکتا ہے, کیونکہ اس کے لیے عربی گرامر کی ضرورت پڑے گی. یہ میں پہلے بتا کے رکھ رہا ہوں, ٹھیک ہے نا؟ پھر مجھ سے جو ہے نا شکایت نہیں کرنا کہ ہمیں سمجھ میں نہیں آیا. حمزہ قطعی ہم کہتے ہیں وہ حمزہ جو ابتدائی کلام اور وسط کلام میں حذف نہ ہو. حمزہ وصلی کیا ہوتا تھا؟ حمزہ وصلی جو ہے نا وہ ابتدائی کلام میں پڑھا جاتا تھا اور وسط کلام میں ڈراپ ہو جاتا تھا. لیکن حمزہ قطعی جو ہے نا, یاد رکھیے گا, یہ جو حمزہ قطعی ہے نا, چاہے وسط کلام ہو چاہے ابتدائی کلام ہو, دونوں صورتوں میں اس کو پڑھا جائے گا. یہ ڈراپ نہیں ہوتا ہے, حمزہ قطعی ڈراپ نہیں ہوتا. اس کی مثال ہمارے پاس ہے, جیسے فلا اقسمو. اب دیکھیے اقسمو ہے نا,
क्या उक़सिमु आपका रूट वर्ड का हिस्सा है? नहीं है। असल में इसका रूट वर्ड है कॉफ, सीन और मीम। क्या कहीं पर हमजा आया? नहीं आया। तो ये जो हमजा है ना, ये आपका रूट वर्ड का हिस्सा नहीं है, बल्कि ये हमजा जायदा है। और हमजा जायदा की कौन सी किस्म है? हमजा कतई है। बात समझ में आ रही है ना? तो हम क्या करेंगे, इसको कहीं पर ड्रॉप नहीं किया जाता। हम इसको देखिए, हमजा जायदा के अंदर हमजा वसली भी आता है, हमजा कतई भी आता है। ये रूट वर्ड का हिस्सा नहीं है। हमजा वसली भी रूट वर्ड का हिस्सा नहीं होता, हमजा कतई भी रूट वर्ड का हिस्सा नहीं होता। तो क्या मैं इसको जो है ये कह सकता हूं कि ये वसली है? मैं इसको वसली नहीं कह सकता। क्यों? क्योंकि ये हर हाल में पढ़ा जाता है। वसली तो ड्रॉप हो जाता है ना। लेकिन देखिए, फला उक़सिमु, फला उक़सिमु, देखो वसल हम कर रहे हैं ना, वसल की सूरत में भी इस हमजा को पढ़ने की जरूरत पड़ती है हमें। तो इस सूरत में ये वसली नहीं है, बल्कि क्या है, हमजा जायदा है, लेकिन हमजा कतई है। हमजा जायदा की किस्म है हमजा कतई। ठीक है, बात क्लियर होगी। फला उक़सिमु तो इसको पढ़ा जाएगा। बात समझ आ रही है ना? जैसे आपको आप देखेंगे सूरह हाक़ा के अंदर है, सूरह हाक़ा के अंदर भी आपको मिलता है फला उक़सिमु बिमा तुबसिरून। या सूरह मारिज खोल कर देखिए, सूरह नंबर 70 आयत नंबर 40, फला उक़सिमु बिरब्बिल मशारिक़ि वल मग़ारिबि इन्ना लक़ादिरून। सूरह क़ियामा के अंदर ला उक़सिमु बियौमिल क़ियामा। सूरह तकवीर के अंदर फला उक़सिमु बिल खुन्नस। सूरह इंशिक़ाक़ के अंदर फला उक़सिमु बिश्शफ़क़। सूरह बलद के अंदर ला उक़सिमु बिहाज़ल बलद। तो उक़सिमु हर जगह जो है ना, हमजा पढ़ा जाता है, चाहे वक्फ करो चाहे वहां से इयादा करो। बात समझ में आ रही है ना? चाहे वसल करो चाहे इयादा करो। तो अब ये जो हमजा है ये मादे का हिस्सा नहीं है। तो क्या ये हमजा असली है? नहीं, ये हमजा असली नहीं है, बल्कि हमजा जायदा है। हमजा असली क्या होता है? जो मादे का हिस्सा हो। तो हमजा असली का नंबर गया। अब वहां क्या बचा? हमजा जायदा। हमजा जायदा के अंदर जो हमजा वसली है और हमजा कतई है। हमजा वसली भी रूट वर्ड का हिस्सा नहीं होता। तो क्या ये हमजा वसली है? नहीं। क्यों? क्योंकि ये वसल की हालत में पढ़ा जाता है। तो जब ये वसल की हालत में पढ़ा जाता है तो ये हमजा वसली नहीं हो सकता, बल्कि हमजा कतई हो सकता है। शॉर्ट आप याद रख लें, इतना ज़्यादा मैं अब और समझा नहीं सकता। मज़ीद इंशाल्लाह अगर आपको इसके बारे में जानना हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। इंशाल्लाह मैं इंशाल्लाह आपको समझा दूंगा। या जूम क्लास पे जो इंशाल्लाह ज्वाइन हो रहे हैं, तजवीद का पूरा मुकम्मल कोर्स उस पे आ रहा है। पूरी कुरान की तजवीद, पूरे कुरान के मखारे, सिफ़ात, तमाम चीज़ें इंशाल्लाह आ रहे हैं। तो उसको इंशाल्लाह हम उस पर देख लेंगे। अच्छा, इसके बावजूद मैंने कहा था कि हमजा कतई को हम इंशाल्लाह डिटेल से आगे पढ़ने वाले हैं, क्योंकि मैंने इसको शॉर्ट इसलिए किया क्योंकि एक तो वीडियो लंबा हो रहा है, और इसको मैं शॉर्ट इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि इसको आगे हमने पढ़ना है। हमजा कतई जो है ना, इसकी तकरीबन 9 अक़साम है। कितनी? 9 अक़साम हमने पढ़नी है। हमजा कतई जो है ना, ये अस्मा, अफ़आल और हुरूफ तीनों में पाया जाता है। इसलिए इंशाल्लाह सबसे पहले अरबी ग्रामर को समझने की ज़रूरत है, उसके बाद ही हमजा कतई आपको बेहतर तरीके से समझ में आ जाएगा इंशाल्लाह। तो उम्मीद करता हूँ आपको एक क्लास समझ में आ गई होगी। और एक और गुजारिश करना चाहता हूँ, जिन लोगों ने अभी फॉर्म नहीं भरा है जूम क्लासेस के लिए, वो जल्दी से फॉर्म भर लीजिए। आप हमारी चैनल पे जाएं, वहाँ पर कम्युनिटी टैब में जाएं, वहाँ पर आपको फॉर्म मिल जाएगा। फॉर्म पर क्लिक करें और फॉर्म सबमिट करें। इंशाल्लाह आप जो है हमारे कोर्स में ज्वाइन हो सकते हैं इंशाल्लाह, जो हम आपको लाइव पढ़ाएंगे जूम क्लास में। तो उम्मीद करता हूँ पूरी क्लास समझ में आ गई होगी। अगर आपको इस क्लास से फ़ायदा हुआ है तो अपने दीनी भाइयों और बहनों में इस क्लास में शेयर कर दीजिए। मिलता हूँ इंशाल्लाह नेक्स्ट एपिसोड में। तब तक के लिए आप खुश रहें, सलामत रहें, अमन व हिफाजत में रहें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जान जान से भी प्यारा है, जान से भी प्यारा है, रहनुमा मुस्तफ़ा हमारा है, रहनुमा।